साल 2010 में जब कतर के नाम कुर्रा निकला फीफा वर्ल्ड कप साल 2022 को होस्ट करने का, तो कतर के दारुल हुकूमत दोहा की हर गली में जश्न का समा था। दुनिया का सबसे बड़ा फुटबॉल इवेंट उस मुल्क में होने वाला था कि जहां पर सिर्फ एक स्टेडियम था और जहां की गर्मी पूरी दुनिया में मशहूर है, और ये किसी भी तौर पर कोई मामूली बात नहीं थी। मिडल ईस्ट या मशरिक वुस्ता के इस छोटे से मुल्क के पास सिर्फ एक ही नेमत बकसरत मौजूद थी, और वो है तेल की नेमत। एक अंदाजा ये लगाया जाता है कि वर्ल्ड कप की तैयारी में कतर के अब तक 229 यानी कि 229 बिलियन यूएस डॉलर्स लग चुके हैं। ये रकम 16 गुना ज्यादा है उस रकम से जो कि रशिया ने खर्च की थी जब उसने साल 2018 में फीफा का वर्ल्ड कप होस्ट किया था। रशिया ने इस इवेंट को होस्ट करने के लिए 14.2 बिलियन यूएस डॉलर्स का खर्चा किया था। इस बात में कोई शक नहीं कि अब तक कतर के फीफा वर्ल्ड कप 2022 को लेकर तमाम इंतजामात को देखा जाए, जो इस वर्ल्ड कप की ओपनिंग सेरेमनी हुई है कतर में, उसको देखा जाए, तो इस छोटे से मुल्क ने ये बात साबित कर दी है कि अगर आपके पास वसाइल हों तो एक छोटा सा मुल्क भी एक बड़े ही मेगा किस्म के इवेंट को बड़े इजीली मैनेज कर सकता है। आज की स्पेशल वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कतर ने फुटबॉल वर्ल्ड कप के लिए कितने नए स्टेडियम्स बनाए, ये स्टेडियम्स कैसे तामीर किए गए, इन स्टेडियम्स में शायकीन को क्या क्या सहूलियात फराहम की गई हैं, कतर ने इन स्टेडियम्स और इनसे मुल्हिका तमाम इलाकों को कैसे डेवलप किया, प्लेयर्स और ऑफिशियल्स के लिए क्या क्या सहूलियात दी गईं, और कैसे कतर ने बेतहाशा दौलत खर्च करके फुटबॉल के वर्ल्ड कप को होस्ट करने की एक नई तारीख रकम कर दी है। ये वीडियो बेहद मजेदार होने वाली है। इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। 2 दिसंबर साल 2010 में कतर को नॉमिनेट किया गया कि अगला फुटबॉल वर्ल्ड कप जो कि साल 2022 में होना था वो कतर में मुनक्किद किया जाएगा। अब कतर के पास थे टोटल 12 साल। इन 12 सालों में कतर को ऐसे मेगा स्ट्रक्चर्स खड़े करना थे जो कि फुटबॉल की तारीख में अपनी मिसाल आप थे। इससे पहले इतने बड़े और मेगा किस्म के स्पोर्ट्स रिलेटेड प्रोजेक्ट दुनिया के किसी भी मुल्क में इतने कलील अरसे यानी कि 12 साल के अंदर खड़े नहीं किए गए थे। अब इन 12 सालों में दोस्तों कतर ने 8 स्टेट ऑफ द आर्ट फुटबॉल स्टेडियम्स तामीर किए। इन स्टेडियम्स के इर्द गिर्द ब्रांड न्यू रोड्स का एक पूरा जाल बिछाया। दोहा के इंटरनेशनल एयरपोर्ट को मजीद वुसअत दी गई यानी कि उसे एक्सपेंड किया गया। इसके अलावा दोहा के अंदर नए होटल्स और नए रेस्टोरेंट्स को भी तामीर किया गया, क्योंकि अंदाजा था कि फुटबॉल वर्ल्ड कप को देखने के लिए आने वाले शायकीन की तादाद 1 मिलियन या उसके आसपास होगी। अब जाहिर सी बात है फुटबॉल के 10 लाख शायकीन के लिए अकोमोडेशन को रेडी करना, तैयार रखना, ये भी कोई मामूली बात नहीं थी। कतर ने 12 सालों के कलील अरसे में ये सब कुछ तैयार करके रेडी फॉर्म में दुनिया के सामने प्रेजेंट कर दिया। कतर की हुकूमत ने कभी भी इस बात का ऐलान नहीं किया या यूं कह लीजिए कि उन आदादो शुमार को नहीं माना जो कि हमें ये बताते हैं कि कतर के टोटल 229 बिलियन यूएस डॉलर्स खर्च हुए हैं फुटबॉल वर्ल्ड कप के तमाम तर इंतजामात को रेडी करने में। अलबत्ता ये बात जरूर है कि कतर की फाइनेंस मिनिस्ट्री ने या यूं कह लीजिए कि कतर के फाइनेंस मिनिस्टर ने इस बात का इकरार किया है कि कई सालों तक कतर की हुकूमत इन तमाम प्रोजेक्ट्स में वीकली बेसिस के ऊपर यानी कि हर हफ्ते 500 मिलियन यूएस डॉलर्स इन्वेस्ट करती रही है। स्टेडियम्स की तामीर में सबसे ज्यादा खर्चे वाला काम था स्टेडियम्स का कूलिंग सिस्टम। तमाम 8 स्टेडियम्स में सेपरेट कूलिंग सिस्टम्स को इंस्टॉल किया गया। इन कूलिंग सिस्टम्स को लगाने की वजह से हर स्टेडियम का खर्चा या यूं कह लीजिए कंस्ट्रक्शनल कॉस्ट वो तकरीबन ट्रिपल हो गई थी। फुटबॉल के स्टेडियम के अंदर खिलाड़ियों और शायकीन के अलावा ग्राउंड के अंदर जो घास मौजूद होती है उसे भी कूलिंग सिस्टम रिक्वायर होता है, यानी कि घास को भी ठंडा रहने के लिए कूलिंग की जरूरत पड़ती है। कतर के इन तमाम फुटबॉल स्टेडियम्स में जो घास लगाई गई है वो भी कोई आम घास नहीं है। ये घास कतर के अंदर ना तो उगाई गई और
اور نہ ہی قطر کے اندر اس کو تیار کیا گیا۔ یہ گھاس امریکہ کے اندر اسپیشل نرسریز میں تیار کی گئی یا یوں کہہ لیجئے اگائی گئی۔ اب چونکہ یہ تمام پروجیکٹس میگا پروجیکٹس تھے، بڑے پروجیکٹس تھے، لہٰذا ان تمام پروجیکٹس کو تعمیر کرنے کے لیے وہ بھی ود ان دا ٹائم لمٹ قطر کو ایک بہت بڑی لیبر کی بھی ضرورت تھی۔ ان تمام میگا پروجیکٹس کے لیے قطر نے لاکھوں کی تعداد میں مزدور ہائر کیے۔ مینلی یہ مزدور ہائر کیے گئے انڈیا، نیپال اور بنگلہ دیش سے۔ اس تمام لیبر نے جان توڑ محنت کی، دن رات ایک کر دیے اور قطر کا وہ خواب پورا کر دیا جو اس نے سال 2010 میں دیکھا تھا۔ اب دنیا جانتی ہے کہ قطر کی گرمی پوری دنیا میں مشہور ہے اور یہاں پر بلا کی گرمی پڑتی ہے۔ اس تمام لیبر نے اس گرمی میں بھی کام کیا، لہٰذا یہ تمام لیبر ایک اسپیشل قسم کا سلوٹ ڈیزرو کرتی ہے۔ یہ گرمی ہی تھی جس کی وجہ سے قطر نے فیفا ورلڈ کپ کی اوپننگ سیریمنی اور ٹورنامنٹ سال 2022 کے نومبر کے مہینے میں رکھا۔ نومبر کا مہینہ قطر کے اندر نارملی ایک بہتر مہینہ کنسیڈر کیا جاتا ہے ایز پر دا ٹیمپریچرز۔ نومبر کو ہی قطر کے اندر موسٹ کولسٹ منتھ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ قطر کی حکومت نے فٹ بال ورلڈ کپ کے لیے ڈیوڈ بیکم کو اپنے اس میگا ایونٹ کا سپورٹس امبیسڈر بنایا۔ ڈیوڈ بیکم نے قطر کی حکومت سے اس جاب آفر کے پیچھے 277 ملین US$ لیے ہیں۔ میڈیا اور سوشل میڈیا کے لیے قطر کی حکومت نے اسپیشل قسم کی ویڈیوز کو تیار کیا۔ ان ویڈیوز نے قطر کو دنیا کی ٹاپ ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز میں سے ایک قرار دے کر دکھایا۔ ڈیوڈ بیکم کو ایز اے ایمبیسڈر لینا اور قطر کی خوبصورتی کو نمایاں کرتی ہوئی یہ تمام تر ویڈیوز ان دونوں نے میڈیا اور سوشل میڈیا پر قطر کی حکومت کا کام کر دیا۔ ٹورنامنٹ کے چیف آرگنائزر کے بیان کے مطابق اس فٹ بال ورلڈ کپ کی ٹکٹس نے ایک نیا ریکارڈ قائم کر دیا ہے اور ان ٹکٹس کی یہ گراؤنڈ بریکنگ سیل ابھی بھی جاری ہے۔ ایک اندازہ یہ لگایا جاتا ہے کہ اس فٹ بال ورلڈ کپ سے قطر کی حکومت تقریباً 17 بلین US$ کے قریب منافع کمائے گی۔ قطر کی حکومت کے پاس اس وقت ہوٹل رومز کی تعداد ہے تقریباً 30,000 کے قریب۔ ان 30,000 رومز میں اسپیکٹیٹرز، پلیئرز اور آفیشلز کو ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ 2 میگا سائز کروز شپس میں بھی کمرے بک کیے گئے ہیں شائقین، پلیئرز اور آفیشلز کے لیے۔ ان دونوں کروز شپس میں تقریباً 10,000 لوگ اکوموڈیٹ کیے جا سکتے ہیں۔ اپارٹ فرام آل دس، قطر کی حکومت نے اپنے تمام مقامی لوگوں سے بھی یہ اپیل کی ہے کہ وہ اپنے گھروں کو رینٹ آؤٹ کریں۔ فٹ بال کے شائقین سے رینٹ لے کر اپنے گھر ان شائقین کو دیے جائیں، جسٹ ٹو میک شور کہ کسی بھی فٹ بال فین کے لیے قطر کے اندر اکوموڈیشن کا کوئی پرابلم نہ ہو۔ اس کے علاوہ فٹ بال کے کئی شائقین ایسے ہیں جو کہ قطر میں سٹے نہیں کر رہے بلکہ قطر کے پڑوسی ممالک میں اپنا سٹے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ شائقین اسپیشل شٹل فلائٹس کے ذریعے قطر آتے ہیں میچ دیکھنے اور میچ دیکھنے کے بعد واپس اپنی ڈیسٹینیشن کی طرف انہی شٹل فلائٹس کے ذریعے فلائی کر جاتے ہیں۔ اور تو اور دوستو، قطر کے صحراؤں میں ان فٹ بال کے شائقین کے لیے اسپیشل قسم کے خیموں کے شہر بھی آباد کیے گئے ہیں۔ فٹ بال کے کئی فینس تو ایسے ہیں جو کہ ان خیموں میں رہنا زیادہ پریفر کر رہے ہیں۔ فٹ بال ورلڈ کپ سے ریلیٹڈ قطر کے انتظامات کی بات کی جائے تو وہ میچ لیس ہیں اور اس میں کسی بھی قسم کا کوئی نقص ابھی تک ہائی لائٹ نہیں کیا گیا۔ فیفا نے بھی قطر کے تمام تر انتظامات کی بے پناہ تعریف کی ہے۔ اس ایونٹ کو لے کر قطر کے اوپر جتنی بھی سوشل میڈیا کے اوپر آپ کو تنقید نظر آتی ہے، میرے نزدیک وہ صرف اس وجہ سے ہے کہ مڈل ایسٹ کے ایک چھوٹے سے ملک نے، جو کہ ایک مسلمان ملک ہے، اور ان لوگوں کے لیے سب سے زیادہ پرابلم اسی بات میں ہے کہ ایک چھوٹے سے مسلمان ملک نے اتنا بڑا میگا ایونٹ کیسے ہوسٹ کر لیا، اور وہ ایونٹ اس وقت کامیاب بھی قرار دیا جا چکا ہے۔ مسلمانوں کی کامیابی ان لوگوں سے ایک مرتبہ پھر نہ تو دیکھی جا رہی ہے اور نہ ہی انہیں ہضم ہو پا رہی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ہم اپنی آج کی اس ویڈیو کو یہاں پر کرتے ہیں دی اینڈ۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، وائس اوور کیسا لگا، مجھے نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو بند کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ، اور وہ یہ کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ بنے ہوئے بیل کے آئیکن کو لازماً پریس کر دیجیے گا۔ باقی اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے کسی نئی بہترین